Welcome to Alimi Knowledge Center. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अस्माउल क़बाइल मुअन्नसतुन, कबीलों के नाम मुअन्नस होते हैं। यहाँ से ये बताया है कि कबीलों के नाम मुअन्नस होते हैं, लिहाजा इस तरह के अस्मा में जो कबीलों के नाम हैं उनमें दो सूरतें हैं। एक तो मुनसरिफ पढ़ना, एक तो गैर मुनसरिफ पढ़ना और दूसरी सूरत है मुनसरिफ पढ़ना। गैर मुनसरिफ किस लिए और मुनसरिफ किस लिए उसको बयान फरमाया है कि गैर मुनसरिफ पढ़ना तो इस वजह से क्योंकि ये कबीलों के अलम होंगे तो उसमें दो सबब पाया जाएगा। एक तो अलम होना, एक कबीले के नाम मुअन्नस होते हैं तो तानीस, तो अलम और तानीस इन दो वजहों से गैर मुनसरिफ पढ़ सकते हैं। और मुनसरिफ इस लिहाजा हम कह सकते हैं रायतो तमीमा, और जबकि तमीमा से मुराद कबीला लें। और अगर और दूसरी सूरत यह है कि मुनसरिफ पढ़ें। इसकी वजह यह है क्योंकि तमीम से पहले उसका मुजाफ यानी बनी महजूफ है। तो रायतो तमीमा के माने हैं रायतो बनी तमीमा, तो मुजाफ महजूफ है तो गोया के मुजाफ को हज़फ किया गया है और मुजाफ इलैह को उसके कायम मकाम करार दे दिया गया है। तो इस सूरत में तमीम से तमीम किसी ख़ास कबीले का अलम नहीं हुआ, लिहाजा सिर्फ तानीस एक सबब पाए जाने की वजह से इसको गैर मुनसरिफ नहीं पढ़ेंगे, मुनसरिफ पढ़ेंगे। तो अब यहाँ पे रायतो तमीमन कह सकते हैं। लेकिन ये सब उस सूरत में जबकि तमीम से मुराद, जबकि तमीम का मुजाफ महजूफ हो यानी तमीम का लफ्ज़ सिर्फ को कहें, और अगर मुजाफ को ज़ाहिर कर दें तो ऐसी सूरत में मुनसरिफ पढ़ने के अलावा और कोई सूरत नहीं है, उसको मुनसरिफ ही पढ़ेंगे। जैसे रायतो जैसे जाआ बनु तमीमिन, बनु को अगर हम मज़कूर कर दें, ज़ाहिर कर दें, तो अब बनु तमीमा नहीं पढ़ेंगे, तमीमिन ही पढ़ेंगे, यानी कसरा और तनवीन दे करके मुनसरिफ ही पढ़ेंगे। एक ही कौल इसमें फिक्स है, मुतअय्यन है, इसलिए कि बनु तमीमिन कहने की सूरत में अब तमीम से कबीला मुराद नहीं होगा, बल्कि तमीम से कबीले का बाप मुराद होगा। और इसलिए कि कहा गया जा बनु तमीम, तमीम के का कबीला या तमीम की औलाद, तो औलाद से कबीला, बनी से मुराद कबीला होगा और तमीम से उस कबीले का बाप मुराद होगा। तो ऐसी सूरत में वो मुअन्नस नहीं हो पाएगा बल्कि मुज़क्कर ही रहेगा। तो सिर्फ एक सबब यानी अलम होना पाया जाएगा, तानीस वाला सबब नहीं पाया जाएगा, इसलिए मुनसरिफ होना तय है। देखें, वो अस्माउल क़बाइल मुअन्नसतुन, और कबीलों के अस्मा मुअन्नस होते हैं। वलका फ़ीहा वजहान, और इसमें आपके लिए दो सूरतें हैं। मनउहा मिनस सरफ़े, उनको गैर मुनसरिफ पढ़ना, बेएतबार अन्नहा आलामुन लिमुअन्नसातिन, गैर मुनसरिफ इस एतबार से क्योंकि ये अलम है मुअन्नसों के लिए। तो तानीस और अलम दो वजहें पाई जाएंगी। जैसे रायतो तमीमा तानिल कबीला, जैसे रायतो तमीम जबकि तुम कबीला मुराद ले रहे हो। वलका सरफुहा, और तुम्हें जायज़ है उसको मुनसरिफ पढ़ना भी, बेतबार अन्ना होना का मुजाफन महजूफन, इस एतबार से कि वहाँ एक मुजाफ महजूफ है। जैसे रायतो तमीमन तानी बनी तमीम, रायतो तमीमन कहना जबकि तुम बनु तमीम मुराद ले रहे हो। फ़हज़फ़तल मुज़ाफ़ा, तो तूने मुज़ाफ़ को हज़्फ़ कर दिया। व अक़मतल मुज़ाफ़ा इलैहि वक़ामहु, और मुज़ाफ़ इलैहि को उसके कायम मकाम करार दे दिया। फ़इन क़ुल्ता जाआ बनु तमीम, तो अगर आप जाआ बनु तमीम बनु को ज़ाहिर करने के साथ कहें, सरफ़ता तमीमन कौलन वाहिदन, तो तमीम को मुनसरिफ करार देंगे एक ही कौल के एतबार से। यानी इस सूरत में दो वजह नहीं है बल्कि सिर्फ एक ही कौल है कि हर हाल में उसको मुनसरिफ पढ़ेंगे। और वजह यही है कि इस सूरत में चूँकि कबीले का वो बाप होगा तो अलम होगा, सिर्फ अलम होना पाया जाएगा, तानीस नहीं पाई जाएगी, मुअन्नस होना नहीं पाया जाएगा।
تو ایک سبب سے کوئی بھی اسم غیر منصرف نہیں ہوتا. لأنک تعنی بتمیم، کیونکہ تم تمیم سے مراد لوگے ابل قبیلت، قبیلے کا باپ، لل قبیلتا نفسہا، نہ کہ خود قبیلہ. جب خود قبیلہ مراد نہیں ہوگا تو مؤنث نہیں ہو سکے گا. اب اس کے بعد بیان کیا کہ وہ اسما کہ جن کی جمع الف اور تا سے بنائی جاتی ہے، الف اور تا سے یعنی جمع مؤنث سالم کی طرح، جن کی جمع الف اور تا سے بنائی جاتی ہے، تو ایسے اسما کو اگر علم قرار دے دیا جائے یعنی نام رکھ دیا جائے کسی کا، تو ان کو غیر منصرف پڑھیں گے اور منصرف پڑھنا بھی جائز ہے. دیکھیے وما سمیا بھی، وما اور وہ اسما سمیا بھی جو نام رکھ دیے جائیں، مما یجمعو ان میں سے، یجمعو بالالف والتا جن کی جمع الف اور تا سے لائی جاتی ہے، ان اسما میں سے اگر نام رکھ دیے جائیں یا ان اسما میں سے کسی سے اگر نام رکھ دیا جائے تو عرفات و ازریات، جیسے کہ عرفات ہے، ازریات ہے. جازا منعہ من الصرف، ترجمہ یوں کریں وما سمیا، وما اور وہ اسم سمیا بہی جس سے نام رکھا جائے، مما اس میں سے، یجمع بالالف والتا جن کی جمع الف اور تا سے لائی جاتی ہے، کا عرفات جیسے کہ عرفات ہے، ازریات ہے. جازا منعہ من الصرف تو ان کو غیر منصرف قرار دینا جائز ہے، کیونکہ اس صورت میں یہ الف اور تا کی وجہ سے مؤنث بھی ہے اور علم بھی. وجازا صرفہ اور اس کا منصرف لانا بھی جائز ہے، یعنی مذکر مانتے ہوئے. جازا صرفہ تو اس کا منصرف ہونا بھی جائز ہے، یعنی مذکر مان کر کے، کیونکہ حقیقت میں وہ یہ مؤنث نہیں ہیں. تو اب اس صورت میں نام رکھنے کی صورت میں خالی علم پایا جائے گا، مؤنث ہونا نہیں پایا جائے گا، لہذا صرف منصرف پڑھیں گے. وہ اعرابہ کا اصل ہی، اور اس کا اعراب اس کی اصل کی طرح ہوگا. وہو الافصح اور یہی زیادہ فصیح ہے. یعنی جب اس کو منصرف پڑھیں گے تو اس صورت میں جا عرفات، رأیت عرفات، مررت بعرفات اس طرح ہوگا. اور اگر غیر منصرف پڑھیں گے تو جا عرفاتا، جا عرفاتو، رأیتا عرفاتا، مررت بعرفاتا پڑھیں گے. اب اس کے بعد یہ بیان فرمایا کہ جو فعالے کے وزن پر ہو، فعالے کے وزن پر جو ہو اور مؤنث کا علم ہو، مؤنث کا علم ہونے کی حالت میں فعالے کے وزن پر جو کچھ بھی اسما ہوں گے تو عرب کے اس میں تین لغت عرب کی اس میں تین زبانیں ہیں، اس کو دیکھیں. وما کانا علی وزن فعالے علما لمؤنث، اور وہ اسم جو فعالے کے وزن پر مؤنث کا علم ہونے کی حیثیت سے ہو، یعنی جو فعالے کے وزن پر ہو، جو ایسا اسم جو فعالے کے وزن پر ہو اور مؤنث کا علم ہو، علم کی حیثیت سے ہو، جیسے حزامے، یہ لجیم بن صاب شاعر کی بیوی کا نام ہے، اور جیسے قطامے یہ بھی ایک عورت کا نام ہے، اور رکاشے یہ جزیمت الابرش زمانے جاہلیت، عرب کے زمانے جاہلیت کے ایک بادشاہ کا نام، بادشاہ کی بہن کا نام ہے، اور جیسے سجاہ یہ نبوت کی دعوے دار ایک جھوٹی خاتون کا نام ہے جو مشہور ہے، اور جیسے وبارے یہ ایک پنگھٹ کا نام ہے مدینہ اور بصرہ کے درمیان، نہیں وبارے قبیلے کا نام ہے، اور سفارے یہ پنگھٹ کا نام ہے، اور جیسے ہزارے یہ ایک ستارے کا نام ہے. تو حاشیے میں سب لکھا ہوا ہے، اس کو آپ حضرات دیکھ لیں. حزامے یہ لجیم بن صاب کی بیوی کا نام، قطامے یہ ایک خاتون کا، ایک عورت کا نام ہے، اور رکاشے یہ جزیمت الابرش زمانے جاہلیت کے ایک بادشاہ کی بہن کا نام ہے، اور سجاہ یہ نبوت کی جھوٹی دعوے دار ایک عورت کا نام ہے، اور وبار ایک قبیلے کا نام ہے، اور سفار یہ ایک پنگھٹ کا نام ہے جو مدینہ اور بصرہ کے درمیان ہے، اور ہزار ایک ستارے کا نام ہے.
تو بتاتے ہیں فلیل عرب فی حاذل اسما ثلاث لغاتن، تو عربوں کی ان اسما میں 3 زبانیں ہیں، یعنی عرب 3 طرح سے ان کو پڑھتے ہیں۔ احداہما لغت اہل الحجاز، ان میں سے ایک تو اہل حجاز کی زبان ہے، فہم یبنونہا علی الکسر فی جمیع احوالہ، اہل حجاز انہیں مبنی علی الکسر قرار دیتے ہیں تمام حالتوں میں، یعنی کسرہ پر مبنی پڑھتے ہیں تمام حالتوں میں۔ فیقولون، تو وہ کہتے ہیں قالت حزام نے کہا وسمعت حزام ورأیت قول حزام، قالت حزام نے کہا سمعت حزام، میں نے حزام کو سنا، ووعیت قول حزام کی بات کو میں نے یاد رکھا۔ ان تینوں صورتوں میں دیکھیے حالت رفع نصب جر تینوں صورتوں میں کسرہ پر مبنی ہے، یہ اہل حجاز کی زبان ہے۔ ایک شعر کو پیش کیا گیا ہے اسی کے ثبوت کے لیے، تو فرمایا قال شاعر نے کہا اذ قالت حزام، جب حزام کہے فصدقوہا، تو اسے سچ مان لو، فإن القول ما قالت حزام، کیونکہ درست بات وہی ہے جو حزام کہتی ہے یا حزام نے کہا۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں اذ قالت حزام یہ قالت کی فاعل ہے، مگر حالت رفع میں ہونے کے باوجود اس پر کسرہ ہے۔ اسی طرح سے ما قالت حزامے میں بھی، یہ ایک زبان ہوئی۔ دوسری زبان وہ ثانیت و لغت و باز بنی تمیم، اور دوسری بعض بنو تمیم کی زبان ہے۔ فہم یمنعونہا من الصرف، وہ اسے غیر منصرف قرار دیتے ہیں مطلقاً، للعلمیت والتانیث، علم ہونے اور مؤنث ہونے کی وجہ سے، یعنی فعال کے وزن پر جو بھی علم ہونے کی حیثیت سے ہو تو وہ چونکہ مؤنث ہے کا وزن ہے، اور علم نام ہونے کی وجہ سے علم ہے، تو 2 سببوں کی وجہ سے غیر منصرف قرار دیتے ہیں۔ یہ کچھ بنی تمیم کی زبان ہے، جیسے طلعت ہزارو، رأیت ہزارہ، اہتدیت فی السفر بہزارہ۔ طلعت ہزار ستارہ طلوع ہوا، رأیت ہزار کو میں نے دیکھا، اہتدیت فی السفر، سفر میں میں نے 1000 ستارے سے رہنمائی حاصل کی۔ یہاں دیکھیں حالت رفع نصب جر تینوں صورتوں میں غیر منصرف کا اعراب دیا گیا۔ وثالثۃ لغت جمہورہم، اور تیسری زبان ہے جمہور اہل عرب کی زبان۔ فہم یفصلون بینہا، تو وہ ان کے درمیان تفصیل کرتے ہیں۔ فیبنون ذوات الراء منہا، تو ان اسماء میں سے ذوات الراء، یعنی را جس کے اخیر میں ہے، ان را والے اسماء کو مبنی یبنون علی الکسر، کسرہ پر مبنی قرار دیتے ہیں، جیسے ہزارے ہے، وبارے ہے، سفارے ہے، یہ سب را والے اسماء ہیں، ان کو یہ حضرات کیا کرتے ہیں، کسرہ پر مبنی قرار دیتے ہیں۔ فیقولون، تو کہتے ہیں حاذہ سفارے ورأیت سفارے ومررت بسفارے، یعنی تینوں حالتوں میں مبنی علی الکسر پڑھتے ہیں۔ وَيَمْنَعُونَ غَيْرَ ذَوَاتِ الرَّاءِ مِنْهَا، اور ان اسماء میں سے جو بغیر را والے ہوں ان کو غیر منصرف قرار دیتے ہیں، غیر منصرف پڑھتے ہیں۔ للعلمیت والتانیث، علم اور تانیث کی وجہ سے۔ تو اب اسی صورت میں وہ جو غیر ذوات الراء جیسے قطامے ہیں، حزامے ہیں، تو یہ غیر ذوات الراء والے اسماء ہیں، ان کو یہ کیا کرتے ہیں، غیر منصرف قرار دیتے ہیں، یعنی جاءت حزامو، رأیت حزامہ، مررت بحزامہ، اس طرح سے پڑھتے ہیں۔ اب اس کے بعد ایک بات اور بتائی کہ جمہور اہل عرب ان میں عدل کا اعتبار کرتے ہیں، لیکن عدل کا اعتبار کرنا غیر منصرف کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ اس کی جو نظیریں ہیں انہی پر محمول کرتے ہوئے کہ جتنی بھی نظیریں ہیں اس جیسے جتنے اسماء ہیں سب کے سب کسی نہ کسی سے معدول ہیں۔ مثلا سفارے سافرتن سے معدول ہے، ہزار حاضرتن سے معدول ہے، اسی طرح سب کے سب معدول ہیں، اسی لیے ان کی نظیروں پر محمول کرتے ہوئے اس طرح کے اسماء کو بھی معدولہ قرار دیتے ہیں۔ اسی طرح سے معدولہ قرار دینا یہ بنا کے سبب کو حاصل کرنے کے لیے بھی نہیں ہے۔ دیکھیے وَيَعْتَبِرُونَ فِيهِ الْعَدْلَ، اور اس میں جمہور اہل عرب عدل کا اعتبار کرتے ہیں، للحمل علی نظائرہ، ان کی نظیروں پر حمل کرتے ہوئے، لا لمنع الصرف، غیر منصرف قرار دینے کے لیے نہیں، ولا لتحصیل سبب البناء، اور نہ ہی
मबनी होने के सबब को बताने के लिए, मबनी होने के सबब को हासिल करने के लिए। यानी जमहूर अहले अरब चूँकि मबनी अलल कसर भी ज़वातुर रा को मबनी अलल कसर करार देते हैं और गैर ज़वातुर रा को गैर मुनसरिफ करार देते हैं, तो अदल का जो एतबार करते हैं ना ही मबनी करार देने के लिए और ना ही गैर मुनसरिफ बनाने के लिए, बल्कि इनकी नज़ीरें सब के सब मादूल हैं, इस वजह से इनमें वो अदल का एतबार करते हैं। व मिनल उलमाए मन यमनअहु लिल अलमिय्यति वल अदल, और उलमा में से कुछ वो हैं जो गैर मुनसरिफ करार देते हैं, मन यमनअहु जो गैर मुनसरिफ करार देते हैं, लिल अलमिय्यति वल अदल, अलम होने और अदल होने की वजह से। यानी जमहूर अहले अरब ने तो गैर ज़वातुर रा को गैर मुनसरिफ करार दिया है और उसकी वजह अलम और मुअन्नस होना बताया है, लेकिन उलमा में से कुछ वो हैं जमहूर उलमा ने अदल का एतबार तो किया लेकिन गैर मुनसरिफ बनाने के लिए नहीं, जबकि कुछ उलमा वो हैं नुहात के, नहवियों के, जिन्होंने अलम और अदल ही का एतबार करके गैर मुनसरिफ करार दिया। देखिए, व मिनल उलमाए मन यमनअहु, और उलमा में से कुछ वो हैं जिन्होंने इसे गैर मुनसरिफ करार दिया अलम और अदल ही की वजह से, बेतबारे अदल हाजिल अस्माए, इस एतबार से कि ये अस्मा मादूल है, अन हाजिमतिन, हाजिमा से, कातिमा से, राकिशा से, साजिहा से, वाबिरा से, साफिरा से और हाजिरा से। यानी हाजा में हाजिमा से, कता में कातिमा से, रकाशे राक्षा से, सजाहे साजिहा से, वबारे वाबिरा से, सफारे साफिरा से और हजारे हजरा से मादूल है। वमन उहा लिल अलमियते व तानी से औला, लेकिन बता रहे हैं कि गैर मुनसरिफ करार देना अलम और तानीस की वजह से ये औला है, ज़्यादा बेहतर है बनिस्बत अलम और अदल के ज़रिए गैर मुनसरिफ करार देने से। ये गुफ्तगू यहीं ख़त्म हो गई। अब आपने इससे पहले ये पढ़ा कि अलम 7 मकामात में गैर मुनसरिफ करार पाता है, उनमें से एक मकाम यह है कि अलम मुअन्नस हो, उसकी पूरी तफसील आपने समाअत कर ली। अब यहाँ से दूसरा मकाम बयान फरमा रहे हैं कि अलम के गैर मुनसरिफ होने की का दूसरा मकाम यह है कि अलम गैर अजमी हो, यानी अरबी लफ्ज़ ना हो। देखिए, अन यकूना अलमन आजमियन, दूसरा मकाम यह है कि अलम अजमी हो, ज़ाइदन अला सलासते अहरूफिन, 3 हरूफ से ज़ायद हो, का इब्राहीम व इस्माइल व इसहाक व याकूब, जैसे कि इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक, याकूब ये सब के सब अजमी ज़ुबान के अल्फाज हैं, 3 हरूफ से ज़ायद हैं और सब के सब अलम यानी अंबिया किराम के नाम हैं, इसलिए ये सब गैर मुनसरिफ हैं। व इन्नमा युमनअ, और बेशक इस तरह के अस्मा गैर मुनसरिफ होंगे, इज़ा कानत आलिमियतहु फी लुगतिही, जबकि ये आलम हो अपनी ही ज़ुबान में, इसी की ज़ुबान में। यानी इस तरह के अस्मा जिस ज़ुबान से आए हुए हैं, जिस अजमी ज़ुबान से, उस अजमी ज़ुबान में भी अलम हो, तब गैर मुनसरिफ करार पाएंगे। फ़ैन काना फी लुगतिही इस्मा जिनसिन, तो अगर अपनी ज़ुबान में इसमें जिन्स हो, कल अजाम, तो अगर अजम की ज़ुबान में इसमें जिन्स हो, कल अजामिन, जैसे कि लजाम, व फिरंदिन, और जैसे कि फिरंद, व फिरोज़, जैसे कि फिरोज़ है। लजाम लगाम को कहते हैं, फारसी लफ्ज़ है। फिरंद भी इसी तरह से, फिरोज़ भी नसीब के माने में, और फरिंद, ये परिंद को भी कहा जाता है, और रेशमी कपड़े को भी कहा जाता है। इसी तरह से ये फारसी लफ्ज़ है। इसी तरह फिरोज़ ये नसीब के माने में है, ये भी फारसी लफ्ज़ है। तो ये सारे अल्फाज अगरचे अजमी हैं और अरबी में भी मुस्तमाल होते हैं, लेकिन चूँकि अजमी ज़ुबान में ये अल्फाज अलम नहीं हैं, इसलिए अरबी ज़ुबान में आने के बावजूद भी ये गैर मुनसरिफ नहीं होंगे, मुनसरिफ होंगे। देखें, फ़ैन काना फ़ी लुगतिही, तो अगर अजमी की ज़ुबान में ये अल्फाज इसमें जिन्स हों, जैसे लजाम लगाम के माने में, फिरंद रेशमी कपड़े के माने में या परिंद के माने में,
اور جیسے فیروز نصیب کے معنی میں ونحوہا اور اس طرح کے الفاظ مما لا یستعمل فی لغتہ علما، ان الفاظ میں سے جو عجم کی زبان میں علم ہونے کی حیثیت سے مستعمل نہیں ہے، یصرف، یہ سب کے سب منصرف ہوں گے، ان سمیتا بھی، اگر آپ اس کے ذریعے کسی کا نام رکھ دیں تب بھی۔ وما کانا منہ علی ثلاثۃ احرف صرفا، اور اجماع میں سے جو 3 حروف پر ہوں صرفا تو وہ منصرف ہوگا، سواء کانا محرک الاوسط، خواہ متحرک الاوسط ہو یعنی درمیانی والا حرف متحرک ہو جیسے لمک، ام ساکن ہو یا ساکن الاوسط ہو یعنی درمیانی والا حرف ساکن ہو جیسے نوح، لوط، ہود، شیس۔ تو یہ سب یعنی 3 حرفی اجماع لفظ ہے تو وہ منصرف ہوگا چاہے درمیانی حرف ساکن ہو یا متحرک ہو۔ اس سلسلے میں کہا گیا ہے وقیلا، اور کہا گیا ہے ما کانا محرک الوسط، ما کانا محرک الوسط یمنع، کہ وہ لفظ جو وہ اجماع لفظ جو متحرک الاوسط ہو، درمیانی حرف ساکن حرکت والا ہو، یمنع و غیر منصرف ہوگا۔ وما کانا ساکن ہو، اور جو ساکن الاوسط ہو یعنی درمیانی حرف ساکن ہو، یصرف، تو وہ منصرف ہوگا۔ اور ایک مذہب کہا گیا ہے وقیلا، اور کہا گیا ہے ما کانا ساکن ہو، جو ساکن الاوسط ہو، یصرف، وہ منصرف ہوگا، وہ یمنع اور غیر منصرف ہوگا۔ وہذا لیس بشیء، اور یہ کوئی مذہب نہیں، یعنی قیلا کہہ کر کے اس بات کو بیان کیا ہے، قیلا کے ذریعے خود ہی بتا دیا کہ یہ کہنا کہ متحرک الاوسط ہو یا ساکن الاوسط ہو، متحرک الاوسط ہو تو وہ غیر منصرف ہوگا اور ساکن الاوسط ہو تو منصرف ہوگا، یا یہ کہنا کہ ساکن الاوسط ہو تو منصرف غیر منصرف دونوں ہوگا، تو یہ سب کوئی مذہب اور نہیں ہے، قوی مذہب نہیں ہے۔ ھذا لیس بشیء، یہ کوئی قوی بات نہیں ہے۔ والصرف فی کل ذالک ہوا ما اعتمدہ المحققون من النحات، اور ان تمام میں منصرف ہونا وہ مذہب ہے جس پر اعتماد کیا ہے محققین نحات نے، یعنی محققین نحات کا معتمد مذہب یہی ہے کہ اگر 3 حرفی ہو تو چاہے ساکن الاوسط ہو یا متحرک الاوسط ہو، دونوں صورتوں میں منصرف ہونا ہی بہتر ہے۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ علم اگر اجمی ہو، ایسا لفظ علم جو اجمی ہو اور 3 حروف سے زائد پر مشتمل ہو تو وہ غیر منصرف ہوگا، اور 3 حروف سے زائد پر مشتمل نہ ہو بلکہ 3 ہی حرف ہو یا اس سے 3 ہی حرف ہو تو اس صورت میں منصرف ہوگا۔ آپ حضرات اس کو اپنے ذہن میں محفوظ کر